يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا مصطفى أتاه پھر إذن حاضری کا يا مصطفی عطا ہو پھر إذن حاضری کا کر لوں نظارہ کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا ایک بار تو دکھا دو رمضان میں بنا لو آقا بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا ہم کو بنا لو آقا مہمان اور روتا ہوا میں آؤں داغِ جگر دکھاؤں روتا ہوا میں آؤں داغِ جگر دکھاؤں افسانہ افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے بسی کا افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے بسی کا افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے بسی کا اور دنیا کے تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا دنیا کے تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا منگتا ہوں میں تو منگتا منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی
کا میزان پہ سب کھڑے ہیں آمال تل رہے ہیں میزان پہ سب کھڑے لو بھرم خدا را رکھ لو بھرم خدا را عطار قادری کا رکھ لو بھرم خدا یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا کر لوں نظر آ کر میں آپ کی گلی کا کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا جزاک اللہ